प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी इस्लामाबाद से हाजिर है। नाजरीन, सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत देरीना हैं, लेकिन सऊदी अरब जहाँ पे हमारे मकामात मुक़द्दसा हैं, जहाँ पे अल्लाह का घर है, जहाँ पे रोज़ा रसूल है, इसी हवाले से पाकिस्तान ने हमेशा इस मुक़द्दस सरज़मीन की हिफाजत के लिए तन मन धन और अपने जानों की कुर्बानी भी दी है। सऊदी अरब ने जवाबी तौर पर पाकिस्तान के साथ हर मुश्किल वक्त में साथ दिया। इसी हवाले से यहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस हो रही है। इस कॉन्फ्रेंस की मकासद ये हैं कि उलमाए कराम, मशाइख़ अज़ाम सब मिलकर सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात और हज के मामलात के हवाले से गुफ्तगू करें। आज मुख्तलिफ़ उलमा से बात करेंगे और दोनों ममालिक के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उसकी इस्तकामत और बेहतरी के हवाले से उनसे मालूम करेंगे कि वो क्या कहते हैं। सऊदी अरब का और पाकिस्तान का एक लाजवाल और बेमिसाल ताल्लुक़ है। वो ताल्लुक़ किसी मकसद की बिना पर नहीं है, ये हमारा और उनसे ईमान का एक ताल्लुक़ है। वहाँ हरमैन शरीफ़ैन हैं और हरमैन शरीफ़ैन की वजह से वहाँ के जो खिदमत गुज़ार लोग हैं, सऊदी ख़ानदान है, वहाँ की हुकूमत है, उनसे हमारा एक गहरा और गहरा ताल्लुक़ है। और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि दुनिया के अंदर जितनी भी ममालिक मौजूद हैं, उन तमाम ममालिक में सबसे बेहतरीन और सबसे अच्छे हमारे ताल्लुकात, बिरादराना ताल्लुकात और अच्छे ताल्लुकात, मजबूत ताल्लुकात वो सऊदी अरब से हैं और इंशाअल्लाह ये हमेशा रहेंगे। ये किसी चीज़ की मरहून मन्नत नहीं है कि वो किसी मामले में हमारे साथ होंगे तो हम उनके साथ हमारा ताल्लुक़ होगा, बल्कि ये लाजवाल ताल्लुक़ है, ये बेमिसाल ताल्लुक़ है। ये एक सदी पुराना मुहीत ताल्लुक़ इस ख़ानदान से है, सिर्फ़ इस बिना पर ताकि ये खिदमत हरमैन में ये लोग मशगूल हैं। तो इस बिना पर पाकिस्तान के अंदर जो ऊंच नीच आता है, हुकूमतें बदलती हैं, कुछ भी बदलता है, सऊदी अरब से हमारा ताल्लुक़ कभी नहीं बदला। हर हुकूमत सऊदी अरब को कदर की निगाह से देखती है और सऊदी अरब भी हर हुकूमत को कदर की निगाह से देखता है। तो इंशाअल्लाह इसमें मज़ीद बेहतरी आएगी। कोरोना 2019 में आया, उसकी वजह से आलमी हालात तब्दील हुए। उसी की वजह से हज जैसी मुक़द्दस इबादत इस पर भी असर हुआ। लेकिन हुकूमत सऊदी अरब ने बेशक कोरोना है, बेशक ये आलमी वबा है, इसके अंदर भी तमाम इबादत को जारी रखा और हरमैन शरीफ़ैन के दरवाज़े खुले रहे, नमाज़ें भी होती रही, जुमा भी होता रहा, तरावी भी होती रही, ईदैन के खुतबे भी होते रहे। गोया के तमाम इबादत, हत्ता के हज जो है ये 2022 तो अब का है, इससे पहले 21-20 इसके अंदर भी हज का इज्तिमा अल्हम्दुलिल्लाह बड़े एहतमाम के साथ सऊदी हुकूमत ने करवाया। आज की ये कॉन्फ्रेंस भी इसी सिलसिले में है कि हुज्जाज के लिए जो वहाँ पे इनकी तरफ से खिदमात होती हैं ये बड़ी मिसाली है। वहाँ की हुकूमत, वहाँ की आवाम अपनी पलकें उम्मत मुस्लिमा के लिए बिछा देते हैं। जो हुज्जाज बैतुल्लाह हैं उनका इकराम करते हैं, उनका एहतराम करते हैं, उनकी खिदमत करते हैं। न सिर्फ़ वहाँ की आवाम, तमाम इदारे सऊदी अरब के हुकूमती इदारे, तमाम मशीनरी हुकूमती इस काम के लिए वक्फ़ हो जाती है। तो आज का ये अज़ीम इज्तिमा सऊदी अरब में जो होने वाला इज्तिमा है हज का, इस पर एतमाद का हम इज़हार करते हैं और दुआगो हैं अल्लाह ताला पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो ताल्लुकात हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी मिसाली हैं और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मज़ीद मुस्तहकम होंगे। कासमी साहब, जो वक्त की ज़रूरत है, हम देखते हैं दुनिया में मुख्तलिफ़ अक़वाम अपने अपने अंदाज़ में आगे बढ़ रही हैं। मुस्लिम उम्मा को, ये 56 मुस्लिम ममालिक जो हैं, उनको भी मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। इस दफ़ा तो हज का ख़ुसूसी पैगाम ही यही होगा। जी, हज का पैगाम तो खैर वहदत का है, इत्तेहाद का है, अमन का है, सलामती का है, एतदाल का है, अल्लाह की तौहीद का है। मगर इसके साथ साथ आप देखें, हालिया चंद अय्याम पहले हिंदुस्तान में नमूस रिसालत की जो गुस्ताखी हुई, उस मौके पर भी OIC अरब ममालिक सबसे पहले मैदान में आए, एहतजाज किया, आवाज़ बुलंद की और उसके बाद फिर बर्र सग़ीर में, पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में अवाम और मुसलमान दीनी जमातें रोड पे आईं, एहतजाज के लिए आईं, मैदान में आईं। मगर मैं ये समझता हूँ कि OIC अरब ममालिक
انہوں نے اس موقع پر بہترین اپنا موقف اپنایا ہے، اس پر بھی ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اور الحمدللہ تقویت بھی ہے اور استحکام بھی ہیں اور ایک دوسرے ممالک کے ساتھ احترام بھی ہیں، اور جو ہمارے برادرانہ تعلقات ہیں وہ تاریخی طور پہ ہیں۔ پاکستان کے بنیاد کے ساتھ ساتھ، قیام کے ساتھ ساتھ، سب سے پہلے جو سعودی عرب نے ہمارے ملک کو وہ یعنی اس کو اعلان کیا ہے اور اس کا رسمیت پہ انہوں نے پہچانا ہے اور اس کے تعریف کیا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے مسلسل تعلقات، ایک تو یہ ہے کہ ہمارے روحانی مرکز ہے وہاں، ہمارے کعبۃ اللہ شریف وہاں موجود ہے، اور اسی طرح مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں موجود ہے، اور اس کے علاوہ اصحاب کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہاں کے ہیں، اور وہ تمام انسانیت کے بہترین شخصیات ہیں انبیاء کے بعد، اور پھر اس کے بعد قرآن کریم وہاں پہ نازل ہوا ہے۔ ہمارے ایک روحانی اور عقیدہ اور اسی طرح اخوت اور محبت کے بنیاد پہ ہمارے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات ہیں، اور سعودی عرب کے بھی ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہر وقت ہمارے ساتھ دیا ہے، ہر مشکل وقت میں انہوں نے ہمارے ساتھ دیا ہے، وہ چاہے زلزلے کے دوران ہو، چاہے سیلاب کے دوران ہو، چاہے ہمارے کسی بھی کشمیر کے مسئلے میں ہو، اور ہر مشکل وقت میں سعودی عرب نے ہمارے ساتھ دیا ہے۔ تو یہ تعلقات ایک ایسا برادرانہ اور محبت کی بنیاد پہ یہ تعلقات ہے کہ اس کو دائم اور قائم رکھنے کے لیے ہر مسلمان اور ہر پاکستانی کا فریضہ ہے کہ اس میں اپنے کردار ادا کرے، اور اسی طرح حرمین شریفین سے محبت بھی ایمان کا حصہ ہے۔ یہ ہم اس تعلقات کو، ایک تو ہمارے جغرافیائی تعلقات ہے، اقتصادی تعلقات ہے، معاشی تعلقات ہے، اس کے ساتھ ہمارے روحانی تعلقات اسے سعودی حکومت کے ساتھ اور سعودی خطے کے ساتھ، سعودی مملکت کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں، اس کو بھی دائم قائم رکھنے کے لیے ہمارے حکومت اور عوام، مذہبی جماعتیں، سیاسی جماعتیں، سب کو کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہاں پہ جو حج کے انتظامات حکومت نے کیے ہیں اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اگر کسی بھی ملک کے حوالے ہوتا، اتنا خوبصورت اور اتنا شاندار اور اتنا بہترین انتظامات کوئی نہیں کر سکتے تھے۔ سعودی حکومت کا بجٹ کا ایک بہت بڑا حصہ حج پہ وہ لگاتے ہیں، حج کے انتظامات کو بہتر بنانے کے لیے اور اس کو آسان کرنے کے لیے کہ لوگوں کے لیے آسان ہو، اور پھر خاص کر کورونا کے بعد ابھی جس انداز سے حج کا اعلان ہوا ہے وہ قابل تحسین ہے، اور اسی طرح خادم حرمین شریفین اور سعودی ولی عہد وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، اسی طرح ہمارے پاکستانی عوام، پاکستانی حکومت اور پاکستانی تمام ہر فرد سعودی عرب سے محبت اظہار بھی کیا ہے اور اظہار بھی کر رہے ہیں۔ جب 1940 میں قرارداد پاکستان منظور ہوئی تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت اس کے جو ولی عہد تھے انہوں نے کراچی کا دورہ کیا، ابو الحسن اصفہانی صاحب نے ان کا استقبال کیا، اس وقت سے لے کر ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز تک تعلقات کا ایک سلسلہ جاری ہے۔ اور میں ایک بڑی خوبصورت بات آپ کو بتاؤں کہ جب یہ نوزائیدہ سلطنت سعودی عرب کا قیام عمل میں لایا جا رہا تھا تو اس وقت یہاں کے علماء کرام کا ایک وفد، یہاں کے لوگوں نے اپنی چوڑیاں، زیورات ہماری بہنوں اور ماؤں نے اور نقدی اجناس جمع کیے اور وہ بحری جہاز کے لیے ذریعے لے کر وہاں پہنچے اور ان کو امداد پیش کی۔ تو یہ بڑی بات ہے اور جو آج کی نسل کو پتہ نہیں ہے۔ تو یہ تعلقات تب سے اب تک الحمدللہ جاری ہیں، ساری ہیں، اور موجودہ جو شاہ سلمان بن عبدالعزیز خادم الحرمین الشریفین اور ولی عہد محمد بن سلمان عبدالعزیز، اور جو یہاں پاکستان میں سفیر ہیں نواف بن سعید المالکی، ان کی کوششوں سے پاکستان اور سعودی عرب قریب سے قریب تر آ رہے ہیں، چاہے کوئی زلزلہ ہو، قدرتی آفات کا معاملہ ہو، موجودہ یعنی یہاں پہ پیسے رکھوانے کا معاملہ ہو، ہر آڑے وقت میں انہوں نے ساتھ دیا۔ 1998 میں جب سارے لوگ ہمارا ساتھ چھوڑ گئے تو صرف سعودی عرب تھا جس نے ہمارا ساتھ دیا اور ہماری معیشت کو جو ہے وہ کھڑا کیا۔ OIC کا اجلاس 1997 میں یہاں منعقد کیا، ابھی اس سال یہاں پہ OIC کا اجلاس ہوا۔ تو یہ ایک مسلسل عمل ہے الحمدللہ جو جاری اور ساری ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ پاکستان اور سعودی عرب کے جو تعلقات ہیں قائم دائم رہیں گے اور ان میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ سعودیہ جو کہ پاکستان کا بڑا ہی پرانا ہمدرد دوست اور بھائی ہے، اور وہ پاکستان کو اپنا دوسرا گھر کہتے ہیں، ان کے بادشاہوں سے لے کر ائمہ حرمین اور عام لوگ تک بھی کہتے ہیں کہ پاکستان ہمارا دوسرا گھر ہے۔
तो हमें भी हमारा भी फ़र्ज़ है कि हम सऊदी अरब को जो है उसी तरह उनकी इज़्ज़त करें जिसके वो मुस्तहक़ है। वहाँ पे हमारे सबसे बड़े मुक़द्दस मकामात हैं हरम मक्की, मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी, हरम नबी। तो ये इस लिहाज से हमारा उनके साथ ताल्लुक़ जो है वो सिर्फ़ सियासी या दुनियावी ताल्लुक़ नहीं है, हमारा उनके साथ ईमान का ताल्लुक़ है। ईमान जो है ये बैतुल्लाह के साथ, मस्जिद नबी के साथ हमारा ईमानी ताल्लुक़ है और इंशाअल्लाह ये क़यामत रहेगा कि कोई आदमी भी पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान कोई आदमी इख्तलाफ ये कोई दरारें नहीं डाल सकता। हर हवाले से जब भी कहीं मुश्किलात पाकिस्तान में पड़ी तो सऊदी अरब ने हमारा साथ दिया, हुकूमत का साथ दिया, अवाम के साथ हर तरह के उनके मामलात कामयाब रहे। और हम इंशाअल्लाह इसको आगे मैं इतनी बात बढ़ाना चाहूँगा कि ये सदियों तक ये हमारे ये जो तल्लुकात हैं ये कायम रहेंगे। हर हवाले से वो एक मुशाहरा है कि वहाँ जो हमारे वो जो खिदमात कर रहे हैं हम उनके मुतरफ़ हैं। और पाकिस्तान में ये जो हम ये कॉन्फ्रेंसें करवा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये 2 साल पिछले नहीं हो सकी, हर साल ये कॉन्फ्रेंस करवाते थे। ये उनकी ख़ास एज़ाज़ में ये हमें एज़ाज़ है कि उनके एज़ाज़ में हम कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं। उनकी ये खिदमात का हम ये सिला तो नहीं दे सकते, लेकिन ये उनकी खिदमात का हम ये मुतरफ़ हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह वो दुआगो हैं कि अल्लाह ताला उनके और हमारे दरमियान जो ये तल्लुकात कायम है ये सदियों तक इसी तरह रहे। पाकिस्तान के लोगों को भी सऊदी अरब से हरमैन के हवाले से, हरमैन की जो खिदमात वो अंजाम देते हैं उस हवाले से बड़ी मोहब्बत है। पिछले दौर में थोड़ा सा उसमें कुछ फ़र्क आया था बाज़ मामलात में, लेकिन मैं समझता हूँ कि अब वो फ़र्क दूर हो रहा है और इंशाल्लाह और बेहतरी की तरफ हम जाएंगे। सऊदी अरब के साथ हमारा जो रिश्ता है वो सिर्फ़ ये नहीं है कि हम 2 बरादर इस्लामी ममालिक हैं। हमारे रिश्ते की जो बुनियाद है वो हरमैन शरीफैन हैं। वो हमारी बुनियाद है जो कि इतनी यानी मजबूत बुनियाद है जिनकी वजह से ये दोनों ममालिक एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। और पाकिस्तानी कौम जितनी हरमैन के साथ उनकी मोहब्बत है वो इतनी लाजवाल है कि जब वो सऊदी अरब जाते हैं, मैं ख़ुद सऊदी अरब कम अज़ कम यानी 20 मरतबा तो ज़रूर गया हूँगा, लेकिन मैंने आज तक ताइफ नहीं देखा। जो वक्त मेरा होता है वो हरमैन में गुज़र जाता है, सिर्फ वो मीटिंग कर लेता हूँ फिर आता हूँ हरमैन की तरफ। तो हमारी रिश्ते की जो बुनियाद है वो हरमैन है। हमारी मोहब्बत सऊदी अरेबिया के साथ क्यों है, सऊदीया के हुक्मरानों के साथ क्यों है? क्योंकि जिस तरह से हरमैन का ख़याल उन्होंने रखा है, जिस तरह से हरमैन की खिदमत उन्होंने की है, जिस तरह से हुज्जाज किराम की खिदमत वो करते हैं, जिस तरह से उस पूरे के पूरे हरम को उन्होंने जैसे एक हीरे की तरह रखा हुआ है, ये हमारी मोहब्बत जो है उसकी वजह से उसकी तरफ हम खिंचे जाते हैं और उस हुकूमत के साथ हमारी मोहब्बत उसी वजह से। I want to say thank you for all ulama to make this conference and appreciate for the Pakistan also government for arrangement this one conference. The kingdom and Pakistan like one body. You know what meaning one body? Yeah, and the relation between two brotherly countries, very strong relation, very deep relation, and before government to government the relation people to people. सऊदी अरब और पाकिस्तान अगरचे नक्शे में तो अलग अलग मुल्क हैं, लेकिन ताल्लुकात के हवाले से एक ही मुल्क है। और सऊदी अरब और पाकिस्तान हमेशा एक दूसरे के साथ करीब तरीन रहे हैं। और ये आज का जो फंक्शन है उसका मकसद ये है कि कोरोना की वबा के बाद उसमें हज और उम्रा का प्रोग्राम जो है वो मुतासर हुआ था। हज बहाल हुआ है तो हम सऊदी हुकूमत की खदमात को उसका एतराफ़ करते हुए उनकी जो टीम यहाँ आई हुई है एयरपोर्ट पर हाजियों को सहूलत मुहैया कर रही है, तो उस पर हम उनका शुक्रिया अदा करना चाह रहे हैं। तो आज के प्रोग्राम का मकसद यही है, हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत सऊदी अरब हाजियों की और उम्रा वालों की खिदमत जो है वो कर रही है। तो हम सऊदी हुकूमत का हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, उलमा की तरफ से, दीनी जमातों की तरफ से, अवाम की तरफ से, सऊदी हुकूमत का, खादिम हरमैन शरीफैन का, वली अहद मोहम्मद बिन सलमान साहब का
اور پوری ان کی حکومت کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور انشاءاللہ ہمارے یہ تعلقات مزید مضبوط اور بہتر ہوں گے انشاءاللہ۔ حافظ صاحب، یہ جو حجاج کرام جائیں گے پاکستان کی طرف سے، ان حجاج کے لیے بھی آپ کو میسج کریں گے کہ انہوں نے وہاں پہ کس طرح کردار ادا کرنا ہے، اور ان حالات میں حجاج کرام جو یہاں سے جائیں گے، میری ان سے گزارش ہے کہ پہلی بات تو یہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس سال اپنے گھر کی زیارت کے لیے منتخب کیا ہے، اللہ کا شکر ادا کریں۔ دوسرا یہ ہے کہ سفر میں تکالیف ہوتی ہیں، اس پر صبر اور اس پر صبر کریں اور شکر کریں۔ تیسرا یہ ہے کہ وہاں جا کر اپنا رویہ اس طرح کا رکھیں کہ وہ پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں، پاکستان کے سفیر ہیں، تو وہاں اپنے رویہ اتنا اچھا رکھیں کہ لوگوں کو پتہ لگے کہ پاکستان کے یہ مہمان آئے ہیں اور ان کا کتنا اچھا رویہ ہے۔ پورے پاکستان کو اور سعودی عرب کو پتہ ہے، اسی لیے انہوں نے آج یہ جو روڈ ٹو مکہ پروگرام ہے اس کو اسٹارٹ کیا، تاکہ اپنے پاکستانی بھائیوں کو سہولیت زیادہ سے زیادہ دے سکیں اور ادھر ہی اپنے وطن میں دے سکیں۔ یہ دونوں برادر ملک ہے اور ان کی دوستی آسمان کی بلندیوں تک پہنچی ہوئی ہے، اور سعودی عرب پھر ہمارا وہ دوست ملک ہے کہ ہر مشکل گھڑی میں اس نے ہمارا ساتھ دیا ہے، چاہے وہ معاشی مسائل ہو، چاہے ہمارا جو ایٹمی طاقت ہم بن رہے تھے اس میں بھی انہوں نے ہماری بھرپور مدد کی۔ تو یہ تقریبات ہوتے رہتے ہیں، اور ہم یہ تاثر دینا چاہتے ہیں پاکستانی قوم کہ کسی بھی مشکل میں جس طرح سعودی عربیہ ہمارا ساتھ دیتا ہے، ہم بھی سعودی عربیہ کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں، کرونا کے بعد جس طرح انہوں نے الحمدللہ یعنی حج کے انتظامات کیے ہیں وہ انتہائی قابل تحسین ہیں۔ جہاں اس موذی بیماری نے انسانیت کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا تھا اور اس بیماری نے پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا تھا، ایسے حالات کے اندر حج کے انتظامات کرنا اور دنیا بھر کے لوگوں کو وہاں سہولیات فراہم کرنا، ان کے میڈیکل، ان کی تمام چیزوں کو جو ہے نا صحیح طور پہ کرنا، میں سمجھتا ہوں یہ سعودی عرب کا قابل تحسین اقدام ہے۔ سعودی عرب نے بہت ساتھ دیا ہے پاکستان حکومت کا، عوام کا۔ مزید آنے والے وقت میں ہم نے کیا کرنا ہوگا اور انہوں نے کس طرح آگے استقامت پیدا کرنی ہوگی؟ دیکھیں، سعودی حکومت نے پاکستان کا ہمیشہ ساتھ دیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں وہ آئندہ بھی جو ہے وہ ساتھ دے گی، کیونکہ پاکستان اور سعودی عرب کا جو رشتہ ہے وہ ایسا ٹوٹ انگ ہے جس دنیا کوئی طاقت جدا نہیں کر سکتی۔ جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں وہ سعودی عرب سے اس لیے محبت کرتے ہیں کہ سعودی عرب کے ساتھ ہمارا اسلام کا، ایمان کا اور ہماری روح کا رشتہ ہے، اور اس کے لیے پاکستانی قوم اور پاکستانی عوام سعودی عرب کی اس محبت کی وجہ سے اور حرمین شریفین کی محبت کی وجہ سے اپنی ان تعلقات کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار۔ پاکستان اور سعودی عرب کا رشتہ جو ہے جب سے پاکستان معرض وجود میں آیا اس دور سے قائم ہے، اور ہر سال کے اندر اس کے اندر اضافہ ہی ہوتا رہا ہے، اور ہماری سعودی عرب کے ساتھ بہت زیادہ جو ہے وہ مذہبی لگاؤ بھی ہے، چونکہ ہمارے دونوں جو حرمین شریفین ہیں اس جگہ پہ ہیں، اور سعودی عرب نے بھی ہمیں ہر موقع کے اوپر اور ہر جو پاکستان کے اندر مشکل آئی ہے اس کا ساتھ دیا ہے، اور لاکھوں پاکستانی جو ہیں وہ اس وقت سعودی عرب کے اندر کام کر رہے ہیں، اور وہاں سے ہمیں بلینز آف ڈالرز جو ہے وہ ڈالرز کی صورت کے اندر ریمیٹنسز جو ہیں وہ پاکستان کے اندر آ رہے ہیں، اور یہ رشتہ ایسا ہے کہ یہ صرف حکومتوں تک محدود نہیں ہے بلکہ اس کا ایک دینی پہلو ہے۔ دوسرا، جو پاکستان کے اندر لوگ ہیں اور جو سعودی عرب کے اندر لوگ ہیں ان کا آپس کے اندر ایک رشتہ ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ جس طرح یہ رشتہ آگے سے بہتر ہوتا جا رہا ہے، مستقبل کے اندر بھی جو پاکستان کی حکومت ہے اور وہاں کے جو شاہ سلمان ہیں یہ پاکستان اور سعودی عرب کے رشتے کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین، ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ سعودی عرب اور پاکستان نہ صرف دو برادر اسلامی ممالک ہیں بلکہ یہ رشتے جو ہیں یہ صدیوں سے جڑے ہوئے ہیں۔ ہم نے یہ دیکھا کہ وہ مقامات مقدسہ جو سعودی عرب میں ہیں، جس میں اللہ کا گھر ہے، جس میں روضہ رسول ہے،
جس میں ہم نے دیکھا کہ اکابرین ہیں اور پھر وہ صوفیاء کرام اور وہ بڑے لوگ جنہوں نے اسلام کی ترویج و ترقی کے لیے کام کیا. آج ایک مرتبہ پھر اس امر کی ضرورت ہے کہ سعودی عرب جس نے 10 لاکھ پاکستانیوں کے حج پہ بلایا، پوری دنیا کے حج کے انتظامات وہ کریں گے، تو یہ میسیج ہے کہ مسلم قوموں میں سے پاکستان کے ساتھ سعودی عرب کا کتنا خوبصورت رشتہ ہے. اس کو استقامت دینی ہے، اس کو مزید آگے بڑھانا ہے، مقامات مقدسہ کی حفاظت کے لیے اپنے خون کا آخری قطرہ بہانا ہے. یہ میسیج ہے سعودی عرب کے لیے، پاکستان کے علماء کرام کا، مشائخ اعظام کا اور پاکستان کی 22 کروڑ عوام کا. اسی کے ساتھ ہی عصمت ہاشوانی کو اسلام آباد سے دیجیے اجازت. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.